बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम डायरेक्ट लाइन विद अजमल जामी। प्रोग्राम आप जुम्मा हफ्ते एतवार 8:02 पर एक न्यूज़ की स्क्रीन पर देखते हैं। 7, 8 और 9 मई के बाद जब मैं आपसे 10 मई को मुखातिब हूँ शाम 8:03 पर, तो बहुत सा सूरत हाल का मंजरनामा बदल चुका है और यूँ लग रहा है कि जो सियासी मंजरनामा है वो मुसलसल बंद गली में चला गया। वजह क्या है? प्रोग्राम के आगाज़ में जो आपने क्लिप्स देखे, जहां पाक फ़ौज ने 7 मई को उसके तर्जुमान ने बयान दिया, इंतशार पसंद टोले से बातचीत से इनकार किया और कहा कि सिद्ध के दिल से मुआफ़ी मांगी। उसके बाद आर्मी चीफ आए लाहौर, उन्होंने भी गुफ्तगू की, डिजिटल टेररिज्म की इस्तिलाह का उन्होंने जिक्र किया और फिर हम देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के इजलास का एलामिया भी सामने आता है। रऊफ़ हसन भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके थे, दीगर ज़ुआमा भी, लेकिन आज बाकायदा रिटन एलामिया उसका जारी किया गया जिसमें PTI जो मुआफ़ी का मुतालबा है वो भी मुस्तरद कर रही है और 9 मई को फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करार दे रही है और इसकी आज़ादाना आला सतही अदालती तहकीकात का मुतालबा कर रही है। तो दो फरीक सामने आ गए, अपनी अपनी पोजीशन पर डट के खड़े हैं, पीछे हटने को तैयार नहीं है। इसलिए मैंने कहा कि निज़ाम बंद गली की जानिब जा चुका है, बल्कि अमली तौर पर बंद गली में है। यहाँ मुफाहमत, मुआफ़ी, आगे बढ़ने की बात करना बेसूद लग रहा है क्योंकि कोई भी एक फरीक पीछे हटने को तैयार नहीं है। तो इसमें होगा क्या? इसमें राना सनाउल्लाह साहब अब ये बात कर रहे हैं कि PTI की सरगर्मियों पर पाबंदी भी आयद हो सकती है, किसी वक्त भी इसका फैसला हो सकता है। अलबत्ता PTI 9 मई के ऊपर सुप्रीम कोर्ट में पटिशन दायर करने का फैसला भी कर रही है, तो मज़ीद उलझन होगी, मज़ीद कन्फ्रंटेशन हमें दिखाई दे रही है और इससे मुतासिर होगा मैं और आप सब आम शहरी। रहनुमाओं को रहनुमाई की फ़िक्र नहीं है, कन्फ्रंटेशन की फ़िक्र है। बात करने के लिए आज मैंने प्रोग्राम में दावत दे रखी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जनाब शौकत बसरा साहब को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा है मोहतरमा शर्मिला फारूकी साहिबा, हमें ज्वाइन के ताहिर खलील सिंधु साहब सेनेटर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से, उनसे भी हम बात करेंगे। बसरा साहब खुश आमदीद। ये जब आम मुआफ़ी की बात की जा रही है और जब ये साबित शुदा चीज़ें हैं, बल्कि तर्जुमान पाक फ़ौज तो ये कह रहे थे कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो है वो डिलीवर नहीं कर पाया, जुडिशल कमीशन तो वहाँ बनता है जहाँ इबहाम हो। तो जब माफ़ी की बात की जा रही है तो जो लोग उसमें मुलव्विस थे उनकी मजम्मत करके उसके ऊपर अपॉलॉजी कर ली जाती, बात आगे बढ़ जाती। आप लोग क्यों सूरत हाल को कन्फ्रंटेशन की जानिब लेके जाना चाह रहे हैं? बहुत शुक्रिया अजमल जामी साहब। जामी साहब, पहले तो मैं रिक्वेस्ट ये करूँगा कि जो DGISPRS की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके बाद तो वाज़े तौर पर दोबारा ये कन्फर्म हो गया कि 9 मई बहाना था, इमरान खान और तहरीक इंसाफ निशाना था। दूसरी बात, सिर्फ मैं अभी अपने कोर कमेटी की बात की, मैं एक फ़िक्रा कह के कि हमारी कोर कमेटी का अभी इजलास ख़त्म हुआ है, उसके ऊपर DGISPR की जो हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, गैर आइनी, गैर कानूनी इख्तियारात से तजावज़ और तज़ादात का मजमुआ और अफवाज पाकिस्तान की साख और आइनी किरदार के लिए इंतहाई मनफी असरात की हामिल करार देकर हमने मुस्तरद की है और जो माफ़ी की बात की है उसको भी मुस्तरद किया है। उसकी वजह क्या है? पहली बात तो यह है कि जो उस दिन DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो मुझे बदकिस्मती से, मैं फिर कह रहा हूँ, पाकिस्तान में पहले भी ज़ाहिर है कोई जमहूरियत की इतनी तो रही नहीं है, मार्शल रहे हैं डायरेक्टली इनडायरेक्टली। आज भी जो फ़ौज है वही फैसले करती है। अभी जो इलेक्शन है ये सब लोग हारे हुए थे, फ़ौज ने इनको जितवाया है और ये आप कैसे कह सकते हैं? अच्छा मैं बताता हूँ मियाँ नवाज, आप एक स्वीपिंग स्टेटमेंट मैं बताता हूँ। मियाँ नवाज शरीफ हारा हुआ है, मियाँ जो सबूत आपको इस सिलसिले में देने चाहिए हम देते हैं। टीवी पे बैठ के आप स्वीपिंग स्टेटमेंट दें। जामी साहब, मैं चूँकि खुद विक्टिम हूँ, मैं इसलिए बात कर रहा हूँ। अभी मैं आ जाता हूँ कि हम मुतालबा क्यों कर रहे हैं कि हमें जुडिशल कमीशन चाहिए। आपने जो ज़मीनी सवाल पूछ लिया, मेरा हल्का NA 163 बहावल नगर, आमर डिक्टेटर जनरल ज़ियाउल हक का बेटा मेरे मध्य मुकाबल था, तीसरे नंबर पर था 58,000 वोटों के साथ। मैं 1,04,000 वोटों के साथ था, 1 लाख के तकरीबन करीब। और दूसरे नंबर पर मुस्लिम लीग नून थी 70-72,000। जिस दिन फॉर्म 45 को 47 में बदला गया, 48 घंटे वो तमाशा पूरी कौम ने देखा, मेरे पास वीडियोज़ हैं। वहाँ पर एलीट पुलिस और उनके साथ रेंजर्स आती है और हमें ओपनली कहा जाता है प्रिजाइडिंग ऑफिसर की जानिब से कि हमारे भी बच्चे हैं। रिटर्निंग अफसर कहते हैं हमारे बच्चे हैं, हम कहाँ जाएँ? हमें फ़ौज का हुक्म है कि यहाँ जाजुल हक जीतेगा।
میں اوپنلی آپ کو بات کہہ رہا ہوں, اور مجھے کسی آپ کمیشن میں بلا لیں, جوڈیشل کمیشن میں بلائیں, میں ایویڈنس بات کہنے سے وزن بات کے اوپر ثبوت ہونا چاہیے. آپ ایک ادارے کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں. ادارہ ہمارا ہے, اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں آن ریکارڈ نیشنل ٹی وی, میں نیشنل ٹی وی دے رہا ہوں, اور آپ ادارے کی ساتھ پر سوال نشان اٹھا رہے ہیں. ادارہ ہمارا ہے. آپ کی اس بات کا کچھ ثبوت ایویڈنس ہے؟ جامی صاحب, ہاں بہت اچھی. اگر ہے تو وہ متعلقہ فورم پہ کیوں نہیں پیش کرتے؟ ہم نے کیا مطالبہ کیا ہے؟ ہم نے 2 مطالبات کیے ہیں کہ 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. سپریم کورٹ کے سٹنگ ججز اس کے باوجود کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس پورے سسٹم کے سہولت کار ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ وہ ہمارے یہ بھی آپ ایک عجب بات کر رہے ہیں. ہمارے خلاف ایک فیصلہ ہے صرف ان کا جو آپ کے خلاف ہے, نشان والا. اس کے علاوہ ان کا کون سا فیصلہ جو آپ کے خلاف گیا ہے؟ نشان لینے والا. دوسرا جو فیلڈ, میرا خیال ہے ذاتی طور پر کہ ایک سٹنگ چیف جسٹس قابل عزت ہے, ان کے بارے میں بات کرتے ہیں, آپ کو سوچنا چاہیے. سن تو لینا, مجھے بلائیں, میں ان کے عدالت میں گیا تھا, قرآن پاک لے کر گیا تھا, میں بات مکمل کر لوں. جو ہمارا گراؤنڈ پہ ہمیں فیلڈ دینی تھی, ایون فیلڈ دینی تھی, وہ ہمیں انہوں نے دی. اس کے بعد جو کچھ ہمارے ساتھ گزشتہ 1 سال سے اس 9 مئی کو بہانہ بنا کر ہم کہتے ہیں کہ 9 مئی کی تردید سب نے مذمت کی, میں نے کی, خان صاحب نے کی. ہمیں بتایا گیا کہ 120 لوگ موجود ہیں. 120 لوگ آج 1 سال ہو گیا ہے, وہ بھی ان کا کوئی ٹرائل مکمل نہیں ہوا. میں ایک وکیل بھی ہوں. ٹرائل خاک مکمل ہونا ہے. سر میری بات سنیں, ملٹری ٹرائل کے اوپر معاملہ سپریم کورٹ میں پڑا ہوا ہے. بھائی جان ملٹری ٹرائل ہو ہی نہیں سکتا. یہ نگران حکومت نے رپورٹ دی ہے, 34 ماسٹر مائنڈ ہے, 52 منصوبہ ساز ہیں, 185 عمل درآمد کرنے والے تھے. بھائی جان میرا بڑا معصومانہ سوال اجمل جامی صاحب آپ سے, میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں. ہمارا مطالبہ تو یہ تھا کہ اگر کوئی ملزم اور مجرم ہوتا ہے نا, وہ نہیں کہتا کہ سپریم کورٹ کے سٹنگ ججز کا فل کورٹ بنائیں اور اس کی لائیو پروسیڈنگ, جیسے میں آپ کے پروگرام میں بیٹھا لائیو قوم کو دکھائیں سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے. ہم آج بھی کہتے ہیں, چلے میں باقی گیسٹ ہیں ان کو شامل کرنا, ورنہ آپ سے میرا مکالمہ بہت لمبا ہو جائے گا, ان کا ٹائم نہیں. ان کو بڑی سادہ سی بات ہے, میں تو کہہ کے تھک گیا ہوں, بڑی سادہ سی بات ہے عام شہری کے طور پر. آپ شہداء کی یادگاروں کی طرح آپ کور کمانڈر ہاؤس کے باہر فوجی پتلون, فوجی یونیفارم کو لہرائیں, آپ وہاں جلاؤ گھرا کریں, اور پھر اسے آپ فالس فلیگ کو بھائی جان دینا سزائیں. کون لے کے جا رہا تھا صاحب؟ دینا سزائیں. یہ کوئی باہر سے لوگ اترے؟ ہم نے کیا کہا ہے؟ پی ٹی آئی کے جھنڈے کے باہر سے آئے تھے. بھائی جان بہت اچھا سوال. ہم کہتے ہیں دے سزائیں ان کو جو ملوث ہیں. اور بھائی ہمیں یہ بتائیں کہ اس کی آڑ میں آپ نے پارٹی توڑ دی, آپ نے ماں بہنوں بیٹیوں کی عزتوں کو پامال کیا. چلے میں ذرا طاہر خلیل سندھو صاحب اور محترمہ شمیلہ فاروقی صاحب, آپ نے کہا حضور میں نے آپ کو ٹائم اس لیے زیادہ دیا کہ پی ٹی آئی کے دوست جب بھی میرے پروگرام میں آتے ہیں ایک ہی شکوہ کرتے ہیں کہ پائن تو اسی 2 بندے پالے نے, سانو ٹائم نہیں دیں. سندھو صاحب, آپ رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی سرگرمیوں پر پابندی عائد کرنی ہے, وہ تو معافی کے مطالبہ مسترد کر رہے ہیں, آپ بھی الٹا پابندیاں لگانے جا رہے ہیں. اس طرح تو نظام بند گلی میں چلا جائے گا. سب سے پہلے میں بھائی ہیں میرے, ہم اکٹھے رہے ہیں 2008 میں پاکستان یہ پیپلز پارٹی کی طرف سے, اور اس وقت یہ ایسے ان کا اتنا لہجہ ترش نہیں ہوتا تھا, بلکہ یہ پیپلز پارٹی کے لیے بڑے اچھے ترانے گاتے تھے اسمبلی میں. مجھے نہیں پتا یہ کس جماعت میں چلے گی. آپ ترانوں کی بات کریں گے یا مجھے بھی بہت کرنی آتی ہیں باتیں, ذاتی بات کریں گے, سب نہیں کرنے دوں گا. آپ لوگ سیاسی یتیم ہیں, آپ لوگ ہارے ہوئے ہیں, آپ لوگ فارم 47 کی پیداوار ہیں, آپ کا نواز شریف ہارا ہوا ہے, اس لیے بات وہ کریں, ذاتی بات نہیں کریں. بسرا صاحب اگر ذاتی بات کریں گے تو بات نہیں کرنے دوں گا. بات تو پوری. جی جی جی, عزت کرو گے تو عزت کروں گا, ایسا نہ کریں. ہر کسی کو پتا ہے کہ آپ لوگ ہارے ہوئے ہیں. اچھا ان کی بات تو سنو, آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے. بسرا صاحب اچھے وکیل ہو, اس طرح گل کرو, اس طرح گل. میں تانوں سندھو صاحب کہہ رہے ہیں ذاتی اٹیک نہ کرو. چلو ان کی بات تو سن لینا. بسرا صاحب میں نے آپ کی موسیقی کی تعریف کی, میں نے آپ کو برا تو نہیں کہا. سانو بھی پتا تھی کتنے کتنے موسیقیاں بجاندے ہو جا کے. اچھا چلے اس معاملے سانو تہاڈیاں ساریاں موسیقیاں دا پتہ ہے. قابل احترام شمیلہ, سانو پتہ ہے کہ جنرل رانی کتنے کتنے موسیقیاں بجاندی ہے. کوائٹ انفارچونیٹ. میں بسرا صاحب آپ کو روک رہا ہوں. جی سندھو صاحب آپ پہلے بات پوری کریں. 6 بچوں کی ماں بھاگ گئی تھی, پیر نے ایسے نہ کریں, ہمیں پتہ ہے. بلو دی بیلٹ نہیں کریں. میں خدا رہا آپ معزز ہیں, پڑھے لکھے ہیں, آپ کریں. بد قسمتی سے جنہاں لوگوں نے جیل چونا چاہتا ہے, کوئی صدر بن گیا, کوئی وزیر اعظم بن گیا, کوئی وزیر اعلیٰ بن گیا. بسرا صاحب بات سنیں پلیز بات سنیں. بسرا صاحب آپ بار بار کریں, آپ جب جس پروگرام میں آتے ہیں آپ کا ایک ہی طریقہ, آپ پارٹ ٹائم انقلابی ہیں. آپ کہتے ہیں کہ یہ جی اپنا یہ جعلی ہار گیا, نواز شریف ہار گیا. آپ نے آج تک کسی کورٹ میں کوجنٹ ایویڈنس دی ہے؟ کو جو آپ کے پاس ویڈیو ہے کسی کورٹ میں, کسی ٹرائبونل میں آپ نے پیش کی ہیں؟ آپ نے پورے ادارے کو یرغمال کر دیا, آپ نے اخلاقی جو فیبرک تھا وہ تباہ کر دیا ہے. آپ نے اس دن جس طرح 9 مئی کو آپ کا سینیٹر صاحب فرما رہے ہیں, محترم ہمارے لیے جاج چوہدری صاحب, اپنے بیٹے کو کہ ہم نے ایک چیز چھوڑ دی, ایک گملہ بھی نہیں چھوڑا.
آپ کی میڈم فرما رہی ہیں جو وزیر صحت تھی کہ ہم ادھر سے سیدھے جائیں گے وہ کور کمانڈر ہاؤس جائے گی, پھر آپ جی ایچ کیو پہ حملہ کر رہے ہیں, پھر آپ زیارت پہ حملہ کر رہے ہیں, اور اس کے بعد آپ کس چیز کا جوڈیشل کمیشن مانگتے ہیں؟ کہ آپ بھی لائر ہیں, آپ کو پتا ہے جوڈیشل کمیشن وہاں پہ ہوتا ہے جہاں پہ کریکٹر جو ہیں وہ ڈوبیس ہوں, وہاں پہ سسپینشن ہو, سسپیکٹڈ ہو, پھر جوڈیشل کمیشن مانگا جاتا ہے. لیکن اس کے باوجود عدالت جانے اور کوئی بھی ہے, لیکن اس طرح سے بسرا صاحب پلیز میں آپ سے, میرے چونکہ ذاتی تعلق ہے, عزت اور احترام کا رشتہ ہے, اس کو برقرار رہنا چاہیے. آپ ثابت تو کریں کم از کم, بلکہ آپ کہتے ہیں کہ ہم 180 سیٹوں سے ہارے ہیں, جیتے ہیں, اور 35 سے آپ پٹیشن کرتے ہیں. میرا بنیادی سوال یہ تھا کہ معاملات بدستور کنفرنٹیشن کی جانب جا رہے ہیں, کوئی ایسا پہلو نکل نہیں رہا, راہ نہیں نکل رہی جہاں پہ بات چیت یا مفاہمت یا معافی تلافی ہو, کیونکہ اگر وہ مطالبہ مسترد کریں معافی کا تو رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کی پی ٹی آئی پر پابندی بھی لگ سکتی ہے. کیا واقعی آپ کی جماعت حکومت پی ٹی آئی پر پابندی لگانے کا سوچ رہی ہے, اور کیوں؟ اگر رانا ثناء اللہ خان صاحب نے یہ کہا ہے تو پھر بالکل میں ان کے ساتھ ہوں, آئی اسٹینڈ ود ہم, اور انہوں نے ٹھیک کہا یہ بات. وائسو اگر یہ فوجی اداروں پہ اتنا بڑا مینڈیٹ دے کے لوگ انہیں لے کے آئے کے پی اسمبلی میں, اتنا بڑا مینڈیٹ انہیں پنجاب میں ملا, کتنا بڑا مینڈیٹ ہے, کتنا بڑا مینڈیٹ ہے کہ ٹیمپچس ریمارکس دے رہے ہیں کبھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہ ہم کو ان کے نمائندے نہیں ہیں, لیکن بات تو سنیں. میں نے تصحیح ان کی تھی کہ آرٹیکل ایک منٹ جامی صاحب, آرٹیکل 104 ہے الیکشن ایکٹ کا, اس کے تحت پہلے آپ کو لسٹ دینی ہے, پھر آپ کی سیکورٹی ہونی ہے, اس کے بعد آپ کے کاغذات منظور ہونے ہیں ریزرو سیٹس کے. جس سمبل پہ انہوں نے الیکشن لڑے, انہوں نے تو کسی پارٹی کے سمبل پہ الیکشن نہیں لڑا, اور جس پارٹی میں یہ شامل ہوئے ہیں ان کی ایک سیٹ بھی انہوں نے اپنے سمبل پہ الیکشن نہیں لڑا, تو یہ کس طریقے سے سیٹیں مانگتے ہیں وہ والی, یہ مجھے صرف اتنا بتا دیں. چاہے جو بھی انٹرپریٹیشن ہو, کیس چونکہ سب جوڈس ہے, لیکن اس لیے میں اس میں زیادہ بات نہیں کروں گا, لیکن آرٹیکل 104 الیکشن ایکٹ ٹھیک ہے, چلے میں ذرا شرمیلا صاحبہ سے بات کروں. ضروری ہے الیکشن لڑنے کے لیے. ٹھیک ہے شرمیلا صاحبہ, وہی مدعا ہے میرا پرانا کہ ایک طرف یعنی ایک فریق جو ہے اپنی پوزیشن واضح کر رہا ہے, عام معافی مانگنے کا صدقے دل سے اس کا مطالبہ کر رہا ہے, وہ اسے مسترد کر رہا ہے, اور مسلسل اس سے کیا ہو رہا ہے کہ نظام بند گلی میں جا رہا ہے, انتشار کی کیفیت بڑھ رہی ہے, سیاسی عدم استحکام بڑھ رہا ہے. اس بیچ میں راہ نہیں نظر آ رہی, کہاں سے راہ نکلے گی ان بیانات کے بعد جو میں نے آپ کو دکھائے اور سنائے؟ جی شکریہ جامی صاحب. اٹس ویری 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 انفارچونیٹ کہ اگر واقعتاً ایک سیاسی جماعت ہے اور اپنے آپ کو ایک سیاسی جماعت کہتی ہے, اور وہ جماعت جس کا نام ہی انصاف کے اوپر مبنی ہے, اس کی طرف سے جس قسم کا لب و لہجہ طور طریقہ استعمال کیا جا رہا تھا ماضی میں اور آج بھی, یہ جو بسرا صاحب اس وقت بات کر رہے ہیں, جو ان کا لب و لہجہ جو گفتگو ہے, یہ وہی مائنڈ سیٹ کی عکاسی کرتا ہے جس مائنڈ سیٹ نے ان کو شدید نقصان پہنچایا ہے, اور پاکستان کے ڈیموکریٹک فیبرک کو بھی شدید نقصان پہنچایا. وہ کیا مائنڈ سیٹ ہے؟ دیکھیے مائنڈ سیٹ یہی ہے, جارحانہ سیاست, گالم گلوچ, بلو دا بیلٹ باتیں کرنا. یہ اسمبلیوں میں بھی یہی کرتے ہیں, اسمبلیوں کے باہر بھی یہ کرتے ہیں. آپ کے تیسرے معزز مہمان نے ایسی کوئی غلط بات نہیں کی تھی. باسرا صاحب میرے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی میں تھے, اور پیپلز پارٹی کو بھی پرزور طریقے سے ریپرزینٹ کرتے تھے ٹیلی ویژن چینلز کے اندر بھی. کوئی غلط بات نہیں کی. یہ پرسنل بات نہیں ہے. اگر میں کوئی سیاسی جماعت چھوڑ کے دوسری سیاسی جماعت میں جاؤں گی تو مجھے اس کا تانا ضرور ملے گا, بیکاز آئی ہیو چینج مائی لائلٹیز فار واٹ ایور ریزن. یہ پرسنل بات نہیں ہے, اور کسی بھی سیاست دان کی شاید ہی کوئی بات پرسنل ہو, بیکاز اگر ہم ایک پبلک ریپرزینٹیٹیو ہیں تو ہماری زندگی کا ہر پہلو از اوپن فار اسکروٹنی, اور ہمیں یہ ایک تلخ حقیقت کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے, اور باسرا صاحب کو بھی کرنا چاہیے. اب آ جاتے ہیں کہ جی ڈائلاگ آگے چلے گا کیسے. دیکھیے پہلے تو ان کا بیانیہ یہ تھا کہ جی ہم ڈائلاگ کریں گے, معاملات طے کریں گے, معاملات حل کریں گے, لیکن اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, جی نام لے کے, کسی سیاسی جماعت سے بات نہیں کریں گے. بالکل ایسا ہی ہے, اور نام بھی لیے گئے. آئین کے اندر کہاں لکھا ہے کہ آپ الیکشن کے معاملات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ طے کریں؟ یہ تو آپ کھلم کھلا کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ڈیل چاہیے, یہی کہہ رہے ہیں نا. کیونکہ اگر آپ نے الیکشن کے ایشوز کے اوپر بات کرنی ہے تو اس کا جو فورم ہے وہ پارلیمان ہے, اور بلاول بھٹو زرداری صاحب بحیثیت چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی یہ آفر ان کو فلور آف دا ہاؤس دے چکی ہے اپنی پہلی سپیچ نے, بالکل آئیے جی ہم بیٹھ کے اصلاحات کرتے ہیں, ہم انتخابی اصلاحات کرتے ہیں, ہم جوڈیشل اصلاحات کرتے ہیں, تاکہ ہمیں جو جو شکایت ہے اس کا ازالہ ہو جائے.
9 मई के ऊपर जुडिशल कमीशन बनाने की इनकी ख्वाहिश थी, उसकी भी हमने तायीद की। हमने कहा ठीक है, जो लोग बेगुनाह हैं भाई उनको छोड़ दो, लेकिन जिन्होंने गुनाह किया है, गुनहगार हैं, उनको ज़रूर सज़ा दें। और एक देखें, ट्रायल, एक फेयरनेस ऑफ ट्रायल का पता किस तरह मुझे तो ये तासुर आता है इनकी गुफ्तगू से कि गालिबन ये 9 मई के ऊपर तो ये मानते ही नहीं है कि वो कल्प्रेट हैं, या ये 1% भी पीटीआई। अच्छा एक सेकेंड, ये तो बहुत अच्छी बात है जामी साहब, अगर ये कहते हैं कि हम कल्प्रेट नहीं है तो बेहतरीन बात है, कंडेम करें पुरजोर तरीके से कि जी 9 मई के जो वाक़यात हुए वो गलत थे, और इसमें जो लोग मुलविस थे जिनको पकड़ा गया है उनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। लो सादा कर दिया आपके लिए। और हम बात कर दूसरा देखें, शख्स इसमें मुलविस है तो हम माफी मांगते हैं। देखें दूसरा ये है कि आपकी फॉर्मर कोलीग ने आपको कॉम्प्लीमेंट दिया है कि आप जब पीपल्स पार्टी में थे तो आपका लबो लहजा इस तरह का नहीं था। नहीं उस वक्त हालांकि उर्दू में शोला बुलंद है सी। मेरा उस वक्त ऐसा ही था, लेकिन जामी साहब मैं शर्मिला की बात को आगे बढ़ाते हुए, हमारी जमात में इजाजत नहीं है। नहीं, एक सेकंड बासरा साहब, बड़ी माजरत के साथ, आप मेरे भाई हैं और आपसे मेरा एक बड़ा अच्छा एक ताल्लुक रहा है, भाइयों वाला, हम कोलीग्स भी रहे हैं। पीपल्स पार्टी में बदतमीज़ी की, बिलो द बेल्ट बात करने की इजाज़त नहीं है, और ये लीडरशिप से आती है। अगर हम कहीं भी लाइन क्रॉस करते हैं तो हमें फौरन उसके ऊपर रेप्रिमांड। ये आपने लीडरशिप चेंज करके क्या सीख लिया जनाब? आज आपको ताने सुनने। पहली बात तो मैं कहूं कि बिल्कुल मैं मेरे कोलीग हैं, पार्टी में आपको नहीं सिखाया, मुझे नहीं पता कि आप शर्मिला बात हो गई, मुझे बात कर, सवाल मुझे किया है क्या तरबियत हुई नहीं हुई, बात की है। लेकिन मैं अपना जवाब मुकम्मल कर लूं बासरा साहब, मैं अपना जवाब मुकम्मल कर लूं। काफी देर हो गई आपको। देखिए अगर मामलात हल होने ना, इस्लाहात होनी, देखिए फॉर्म 45 पे 2018 पे हम रोते थे, हमें फॉर्म 45 नहीं मिलता था 3 दिन, आप हमारा मजाक उड़ाते थे, आज आप रो रहे हैं। ये ऑफर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आपको दी कि आइए बैठिए, ऐसे इंतखाबी इस्लाहात करें कि आइंदा जीतने वाला जीत मना सके और हारने वाला अपनी हार। बसरा साहब, आपने अपने लीडर से अच्छी चीजें क्यों नहीं सीखी कि आज आपके फॉर्मर कोलीग्स आपको ताने दे रहे हैं? तो मुझे आपने पहले संधू साहब को डिस्टर्ब किया है। अच्छा पहली बात, फिर आपकी फॉर्मर कोलीग ने गवाही दी है। ये मेरे दोनों से, ये आपने को अच्छी चीजें सीखनी थी लीडरशिप साहब, मुझे दोनों से हमदर्दी भी है। अब ये दोनों उस पार्टी के लोग हैं जिनके साथ अवाम नहीं है। हाँ, ये एक गुंडागर्दी के साथ धांधली के जरिए आके सीटों पे कब्जा करके बैठ गए हैं। 24 सीटों वाला सदर बन गया पाकिस्तान में, जाली सदर, 17 सीटों वाला जाली वज़ीर-ए-आज़म बन गया है, और ये मैडम चीफ मिनिस्टर जो जाली वज़ीर-ए-आला खुद हारी हुई है वो वज़ीर-ए-आला बन गई है। हम चैलेंज करते हैं, काम करें। कल DISPR ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आपकी इस्टेब्लिशमेंट और इनकी इत्तेहादी जमातें, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, MQM, आप जलसा कर लें, हमें 24 घंटे का टाइम दें। आप कहते हैं ना अवाम हमारे साथ नहीं है, आपको 10 गुना आप लोगों से बड़ा जलसा ना तो सियासत छोड़ देंगे। दूसरी बात, जामी साहब मुझे ये बता रहे थे ना पीपल्स पार्टी का, वो कहाँ पीपल्स पार्टी, शर्मिला से मुझे हमदर्दी भी है। अब तो ये पार्टी अंदरून सिंध की भी पार्टी नहीं रही है, वो भुट्टो शीर की पार्टी थी, बीबी शीर की पार्टी जिसके साथ हम लोग थे बदकिस्मती के साथ। अब तो ये सब लोग, मैं फिर कह रहा हूँ, ये एक ही ताली के चट्टे बट्टे हैं, कोई इनका नज़रिया नहीं है। इनको इंडिया की हुकूमत दे दें, ये सब लोग इंडिया की हुकूमत ले लेंगे। इन लोगों को तो आप ये देखें ना, एक गैर जमहूरी, गैर मुंतखब निज़ाम इस वक्त पाकिस्तान के अंदर चल रहा है। वो जो शहबाज टू काकड़, काकड़ टू शहबाज, अभी भी आप देख लें, ये सब लोग, मैं फिर कह रहा हूँ कि आप जुडिशल कमीशन बनाए ना, क्यों नहीं हमारे मुतालबे को आप सपोर्ट करते दोनों जमातें? अगर आपने धांधला नहीं किया, आप फॉर्म 47 की पैदावार नहीं है, बनाए जुडिशल कमीशन सिटिंग सुप्रीम कोर्ट के जजेस की सरबराही में। बेशक हमें रिजर्वेशन है काजी फाइज साहब की मामले पे, आप उनकी क़यादत में बना दें 14 जजेस। मसला ये है ना कि आपकी मांग पे कमीशन बन भी जाए, फिर भी आपने कहना है फलां जज नहीं होना चाहिए। सुन लें, हम फलां जज भी हमने तो कह दिया फुल कोर्ट। अगर हम काजी फाइज साहब को मान रहे हैं जिनके मुतालिक हमने 100 एप्लीकेशंस दी हैं, और आपको याद है ना आपके 4 हल्कों की कहानी के साथ क्या भाईजान आप छोड़ दें, आपको 35 पंक्चर, भाईजान हम आगे निकल आए ना 2018 से, याद है ना? वैसे याद है, हर बात याद है। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, पाकिस्तान की तारीख का सबसे फ्रॉड, जाली और ये मसनूई निज़ाम बना के बैठे हुए हैं, कितनी देर बना लेंगे? जब आप निज़ाम, रियासत, फौज, अदलिया, हुकूमत किसी पर भी एतमाद नहीं। अच्छा, फिर मैं कहता हूं, आपके लिए हमारा इत्मीनान है, हमारा इत्मीनान है। नहीं, आपके लिए फरिश्ते उतरे? नहीं, बिल्कुल नहीं, हमारा इत्मीनान है। अब ये कहते हैं ना हमसे बात नहीं कर, इन बेचारों के बात भी आप करना चाहते हैं तो कहीं और करना चाहते हैं। इन्होंने पल्ले है कि ये जामी साहब इन्होंने की गल कि कहीं और बातचीत करना। मैं बताता हूं, मैं जवाब दे देता हूं।
ये तारिक खलील संधू साहब ने बड़ा अच्छा सवाल पूछा था। इनके पल्ले है कुछ नहीं है, इनसे बात करें क्या? ये बेचारे तो खुद पूछते हैं, बताओ जी हमारा वजीर दाखिला नहीं लगा रहे आप लोग, हमारा वजीर खजाना हमारे कहने पे नहीं लग रहा। इनको तो ये नहीं पता कि हमारे लोग जीत के कौन कौन से आए हुए हैं। मसला ये है कि जिनसे आप बात करना चाहते हैं, मैं बता देता हूं, आप उन पर भी इल्जाम धरते हैं। आपकी किस बात पे कोई यकीन करे? उनको सिर्फ ये कहना चाहते हैं। देखिए, मैं आपके मैंडेट का एहतराम करता हूं, आपके साथ अगर कोई ज्यादती हुई है उसका मैं उसके ऊपर बात करता हूं, हमेशा की ये प्रोग्राम में शर्मिला साहिबा कई प्रोग्रामों में उस पर बात कर चुकी है मेरे साथ। मसला ये है कि आपके अपने कॉल ऑफ फेम या पॉलिसी में कोई क्लैरिटी नहीं है। जिनको आप पुकारते हैं उन्हीं को आप हम एक ही बात मानते हैं कि अगर पाकिस्तान के अंदर संधू साहब आप कुछ कहना चाह रहे हैं? पाकिस्तान में तो हर जंगल का कानून है, कोई आइन कानून नहीं है। पाकिस्तान में एक आइन मौजूद है, एस्टेब्लिशमेंट का एक रोल है, उसके अंदर वो अपने रोल पे जाए, अदलिया का रोल है, पार्लियामेंट का रोल है। हम कोई इनकी तरह डील नहीं मांगेंगे, रातों रात हमें 10 साल के लिए भेज दें, इनकी तरह NRO मिल जाए, केसेस खत्म हो जाए। हम सिर्फ और सिर्फ ये चाहते हैं कि यहाँ पर जब तक ये लोग रूल ऑफ मुझे तो संधू साहब कोई समझ नहीं आ रही बसरा साहब के पॉइंट ऑफ व्यू की। आप सियासतदान उनके कोलीग भी रहे हैं, तो की समझ आ रही है की कह रहे हैं बसरा साहब? वो कह रहे हैं हो नहीं सकता। मुझे जाती तौर पे अपने भाई से यकीन कीजिए मेरे इनका बड़ा प्यार का रिश्ता है। आज पता नहीं क्यों गुस्से में आ गए हैं और मैं एहतराम करता हूं इनका। मुझे आज बड़ी हमदर्दी हो रही है बसरा साहब। अच्छा, आपको भी इनसे हमदर्दी है? 9 मई हुआ बसरा साहब, मेरी बात सुने बसरा, बात इसलिए हमदर्दी है कि बसरा साहब देखें, जिस दिन 9 मई हुआ तो वतन को कहते हैं कि हमारी माँ है, तो माँ को आप तबाह करके दुश्मन मुल्क से आप दाद वसूल कर रहे हैं। ये किस तरीके से आप इंसाफ मांग रहे हैं? यहाँ पे कौन से आप किस तरह जिन लोगों ने 9 मई की है, उनकी बात, जिन लोगों ने 9 मई की है उसकी मनसूबाबंदी की है, उन पर लानत, पूरी कौम की जानिब से लानत। आगे चले, आप रिजेक्ट कर रहे हैं, आगे चले। आप कह रहे कि वो हमारे साथी नहीं है, नहीं आप कह रहे एजाज चौधरी आपके साथी नहीं है, फिर भी मैं कह रहा हूँ आपकी साथी नहीं है। आप अभी कह रहे टीवी एजाज चौधरी के मुतालिक अभी तक क्या हुआ 1 साल के अंदर? टीवी पे एजाज चौधरी के खिलाफ आप वकील हैं। वो छोड़े, वो पेंडिंग है ट्रायल। क्या पेंडिंग है? क्या उन्होंने अपने बेटे से ये नहीं कहा कि हमने गमला तक तोड़ दिया? ये बताएं आप मुझे। हमने तो अपने कोर कमांडर हाउस की कोई चीज नहीं छोड़ी। बसरा साहब थोड़ा सा सब्र करें, जबर के साथ हम अपने सब्र भी जरूर। भाईजान जिन्होंने किया है उनको सजाएं दें। दूसरे नंबर पे देखे उसको बहाना बना के पूरे पाकिस्तान के खिलाफ ना लड़ाई लड़ें। 90% कौम इमरान खान के साथ है। आप बसरा साहब एक बात सुने जी प्लीज। आप जिसको कहते थे कि हमारा बाप है, शायद यार फरीदी और इमरान खान कहते थे हमारा बाप है। इमरान खान ने पहले कहा था अगर मैं गिरफ्तार हुआ तो ऐसे ही रिएक्शन आना था, कहा कि नहीं कहा? अभी साहब चला देते हैं उसको। फिर आपने कहा कि दिन को मीर जाफर मीर सादिक और रात को अवाने सदर में आप उसके पांव पड़ रहे हैं कि एक्सटेंशन ले लो। ये किस किस्म की आप बात कर रहे हैं? ये भी हकीकत, डबल स्टैंडर्ड है, ये डबल स्टैंडर्ड है। ये दोहरी शख्सियत नहीं, ये दोहरी शहरियत नहीं, दोहरी शख्सियत है आपकी। ये मतलब जो आप कुछ आप फरमा रहे हैं। इसलिए इस तरीके से बसरा साहब नहीं चलेगा। आपको मुज़ाकरात आज भी पॉलिटिकल ताकतों से करना पड़ेंगे। वो बाकी जो आप कह रहे हैं वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। और दूसरा, अगर दूसरा फर्द आपको मानते हैं, एक बंदे का रिश्ता हुआ, हमने पूछा क्या बना, कहता जी 50% काम हो गए, 80 मान गए, अगले नहीं बने। तो आप तो 50% काम हाथ में लेकर तुरे फिर रहे हैं। आप किस तरह की बातें कर रहे हैं? बसरा साहब ऐसे नहीं होगा। आपको पॉलिटिकल कुव्वतों से मुज़ाकरात करना पड़ेंगे और उन्हीं के साथ बैठना पड़ेगा। आप सियासी जमात अगर बनना चाहते हैं तो पॉलिटिकल हो तो आप तो अवाम के नुमाइंदे नहीं हैं। आप तो अगर मियां नवाज शरीफ आ रहा होगा तो मुझे बताएं आप में से जीता कौन है? अच्छा एक काम करें, सिर्फ मियां नवाज शरीफ वाला हल्का खोल दें। हमारा चैलेंज है वो खोल दें। बसरा साहब जावेद लतीफ पता क्या कहता है? जावेद लतीफ कहता है कि 90 करोड़ में 5 सीटें खरीदी हैं और हम कोई बात करते हैं कहते मियां नवाज शरीफ वाला हल्का खोलिए। मेरी बात सुने बसरा साहब। जैसे बसरा साहब मुझे एक बात का छोटा सा जवाब दे दें। मैंने 248 वोट लेने थे, 12 वोट में पीटीआई के लेके आया हूं, तो क्या मैं अवामी नुमाइंदा नहीं हूं? सारे जाली सेनेटर, सब जाली सेनेटर, ये बात उनकी ठीक, सब जाली सेनेटर। जमहूरियत की रूह है, सुने जमहूरियत की रूह है कि 12 वोट हूं, 248 वोट हूं। बिल्कुल ठीक है भाईजान। ये टोटल निजाम जाली है, नहीं ये मसनूई है, वैसे ही है, फ्रॉड निजाम है। आप एक सीट लेके भी कोई शख्स अगर पार्लियामान का हिस्सा बने तो ये जमहूरियत की तो वो सीट पे आए ना, उसके मैंडेट, उसके वोट का एहतराम करके उसे एक्नॉलेज किया जाए। ये आप नहीं कह सकते बसरा साहब, माजरत के साथ, ये आप नहीं कह सकते कि ये सियासी लोग नहीं है, इनके पास मैंडेट नहीं है। आप उनके मैंडेट को चैलेंज कर सकते हैं, लेकिन आप समझते हैं कि नून लीग 0 सीट लेके आई है। हाँ मैं बताता हूँ, हमें तो ये बताया गया था कि जो मियां आवेगा तो लग पता जाएगा। पता ये लगा कि कबूतर उड़ाता एक ब्रेक मुझे ले लें दें, क्योंकि सियासी जमातों और सियासी जमातों के जरिए किरदार की बात हुई शर्मिला साहिबा से, तो मैं कमेंट लूंगा एक ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। अब डेड लॉक बुरे से बुरा भी हो, पूरी इंसानी तारीख, सियासी तारीख दुनिया की शाहिद है कि मामला बातचीत से ही फिर हल होता है, राह फिर बातचीत से टेबल पे निकलती है। लेकिन शर्मिला फारूकी साहबा जो लबो लहजा या जो पोजीशन फरीक़ैन ने इख्तियार कर रखी है, उसके साथ तो मुझे फौरी तौर पर कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही, बल्कि मज़ीद तसादुम, मज़ीद अदम इस्तेहकाम दिखाई दे रहा है। तो एक दूसरे को तस्लीम किए बगैर हम फिर किससे क्या मांग रहे हैं? लेकिन जी पहली बात तो ये है कि 9 मई के जो वाक़यात हुए वो एक बड़े मुनज़्ज़म तरीके से किए गए, चुन चुन कर फ़ौजी तनसीबात पे हमला किया गया। अब वो वीडियोज़, वो वॉइस नोट्स, वो तमाम चीज़ें, वो शवाहिद मौजूद हैं। तो इन लोगों के लिए तो माफ़ी नहीं होनी चाहिए, कानून आइन के मुताबिक इन पे मुकदमा चलाएं और सज़ा जज़ा का फ़ैसला करें। क्योंकि अगर आपने इनको छोड़ दिया, ऐसे लोगों को जाने दिया जो अपने ही मुल्क में रह के अपने ही फ़ौजी एहलकारों के ख़िलाफ़ कौम को वरगलाएंगे और खड़ा कर देंगे, तो फिर तो मुल्क का वजूद हिल जाएगा ना। तो ऐसी चीज़ों, कुछ चीज़ों पे माफ़ी नहीं होती। उससे हटके अगर कोई और मामलात हैं, कोई और इश्यूज़ हैं, आपकी ख्वाहिश है कि कुछ चीज़ों के अंदर इंतखाबी इस्लाहात हों, आपकी ख्वाहिश है कि अदालती इस्लाहात हों, बिल्कुल होने चाहिए वक्त और हालात के मुताबिक। उसके लिए फिर पार्लियामान मौजूद है, उसके लिए फिर पॉलिटिकल पार्टीज़ मौजूद हैं। एक फ़ाल जमहूरियत के अंदर बातचीत के दरवाजे हमेशा खुले रहते हैं। आपको मेरी शक्ल पसंद हो, वो तो इसको फ़ाल जमहूरियत नहीं मान रहे ना। वो तो आपको ब्रेक से पहले आपने सुन लिया बशर साहब का बयान, वो तो कहते हैं ये तो इनको जो आदत है ना, इनको आदतें, इनकी गंदी आदतें हैं और गलत आदतें इनको पड़ गई हैं। इनको आदत है ऐसी अदालतों की जिसमें ये जाएं तो उनको कहा जाए गुड टू सी यू। इसके अलावा इनको कोई और अदालत समझ नहीं आती। इसके अलावा हर अदालत जो है ना, इनके लिए वो बायस्ड है, हर जज इनके लिए बायस्ड है, हर जज जो है इनके ख़िलाफ़ है। इन्होंने ये तासुर और ये बयानिया बना लिया और इससे हिलेंगे नहीं। अच्छा जी, पार्लियामान के अंदर अगर ये ट्रेजरी बेंचेस पे बैठे हैं तो ठीक है, वो पार्लियामान सही है, वो जमहूरियत सही है। लेकिन अपोजिशन बेंचेस पे बैठ के इनके लिए जो है जी ये जाली लोग हैं, ये जाली मैंडेट है, ये फ़लाँ है, ये वो है, वो गालम गलोच। 29 फरवरी से लेके आज का दिन हो गया है, मैंने ज़िंदगी में इतनी गंदी गालियाँ नहीं सुनी जो पार्लियामान में ये देते हैं। मैंने अपनी ज़िंदगी में इतनी गंदी गाली नहीं सुनी, ना ही मैं कहीं से और सुनूंगी। ये जो एक ख़िताब है ना, और ये जो एक फेदर इन द कैप, इन्हीं को जाता है। कहाँ से सीख के आते हैं, हर बार एक नई गाली होती है। ये वैसे ये काबिल अफसोस रवैये हैं। बसरा साहब देखें, आप इख्तलाफ करें, लेकिन ये कई बार शर्मिला फारूकी साहिबा हूँ या पीपल्स पार्टी की दीगर मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन, बल्कि नून लीग की भी कुछ ख़वातीन ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, जो आप लोगों के अरकान असेंबली की जानिब से जो रवैये रखे जा रहे हैं, नाकाबिले बर्दाश्त हैं। कैसे आप ये कर लेते हैं और क्यों कर लेते हैं? जमी साहब, पहले तो शर्मिला का मुझे बहुत एहतराम है और मुझे आज जो मुसल्लह अफवाज के सरबराह हैं, जामी साहब, मैं आपको एक वाक़या बताऊं। शर्मिला, पहले एक वाक़या सुन लेना ताकि वाक़या सुन प्लीज़। ओह जी कर लें शर्मिला। ये शुरू के दिन की बात है, शुरू के दिन की बात है। मैं इधर बैठी थी, मेरे पीछे अता तारड़ साहब बैठे थे। उस वक्त ये वज़ीर नहीं बने थे, हल्फ ही लिया था हमने, हमारी सीट्स भी अलॉट नहीं हुई थी। अपोजिशन के इधर दरवाजे से इनके कुछ मेंबरान आए, जो उन्होंने नंगी गालियां दी हैं अता तारड़ को, जो इन्होंने नहीं देखा कि सामने एक औरत बैठी नहीं बैठी। वो गालियां मैंने भी सुनी, क्योंकि मैं और अता तारड़ ही बैठे थे और शायद एक और कोई बैठा था। इतनी गंदी गालियां में, वो दिन आज का दिन है, मैं उस तरफ जाती ही नहीं हूँ। मैं इतनी घबरा गई हूँ और अभी तक मेरे जहन से वो गंदी गालियां निकलती नहीं। इनको किसी चीज़ का जमी साहब, ये इन रवैयों की आप कैसे हिमायत करें? गुजारिश करता हूँ शर्मिला, एक मिनट दीजिएगा। अभी वो बात कर रही थी ना, मुझे अभी तक याद है कि आपको वैसे भी पता है कि आईनी और कानूनी तौर पे जो मुल्क का सदर होता है वो मुसल्लह अफवाज का सरबराह होता है। तो जरदारी साहब ने कहा था कि मैं फ़ौज की ईंट से ईंट बजा दूंगा, और आज वो सदर हैं पाकिस्तान के और मुसल्लह अफवाज के सरबराह भी हैं। अभी दूसरा एक ग्रुप जो आजकल बड़ा फौज का हमायती बना हुआ है, चूंकि उन बेचारों के पास तो अब कोई हैसियत नहीं रही ना, जो कौन सा ग्रुप, ये जो वोट को इज्जत देते थे, बूट को इज्जत पाएंगे हैं। ये जो टोला है इस वक्त, जिनकी टोटल 17 सीटें हैं पाकिस्तान में, जिनका लीडर मियां नवाज शरीफ खुद आ रहा हुआ है, इन लोगों का आपको मैं बात बताऊं, ये वही हैं जो गुजरांवाला के अंदर जनरल फैज़, उस वक्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, उनकी वीडियो चलाया करते थे। और ये तो ऑडियो वीडियो वाला ग्रुप है। और अच्छा, मेरी बात को ना माने आप मौलाना फजल रहमान साहब का क्लिप चला। अच्छा किया आपने मौलाना का जिक्र कर लिया। अब रुकिए जी। आपने जब जरदारी साहब नून लीग के वाक़या सुनाए,
آپ کی جماعت حضرت مولانا کو کس نام سے بالکل کہتی تھی. آپ ریپیٹ کر سکتے؟ آج بھی آپ ریپیٹ کر سکتے؟ جب سے بہت اچھا آپ محمود خان اچکزئی صاحب کو کن محبت بھرے الفاظ سے یاد کرتے؟ جامی صاحب آپ نے بہت اچھا سوال اٹھایا. ہم نے سنیں بہت اچھا سوال اٹھایا. ہم نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ اگر وہ مولانا فضل الرحمان ہیں یا محمود اچکزئی ہیں, اگر وہ رول آف لا کی بات کر رہے ہیں, آئین اور قانون کی بات کر رہے ہیں, ہم تمام اختلافات پیچھے ہٹ کے جو ذاتی معاملات تھے ہم ان کے ساتھ چلیں گے. سنیں میری بات مکمل کر لوں. لیکن جو شرمیلا جی کے قانون نازیبا الفاظ سنے, اچھا ان کی آپ نہ معافی مانگ رہے ہیں نہ اس کی مذمت کر رہے ہیں. پہلی بات تو یہ کیا بات ہوئی کہ مولانا اگر ہماری بات کریں, اگر مولانا ہمارے حق کی بات کریں تو بہت اعلیٰ مولانا, بہت اعلیٰ. لیکن اگر مولانا آپ کی مخالفت میں بات کریں تو آپ انہیں وہی کہیں گے جو آپ کے لیڈر کہا کرتے ہیں. بہت مہربانی, آپ پھر دوبارہ ریپیٹ کرنے لگا ہوں. نہ ہمارا کوئی مولانا صاحب کے ساتھ کوئی سیاسی انتخابی اتحاد ہے, نہ ہمارا اچکزئی صاحب کے ساتھ ہے. ہم اس وقت جنگ لڑ رہے ہیں پاکستان کے اندر عوام کی اور رول آف لا کی. آپ پھر براڈر بات کر رہے ہیں, میں اسپیسیفک بات کر رہا ہوں کہ آپ یہ گالم گلوچ کا الزام جو آپ پہ آیا, آپ کی فارمر کولیگ نے آپ کو واقعہ سنایا, آپ اگر واقعی آپ آئین پہ, جمہوریت پہ, اخلاقیات پہ بلیو کرتے ہیں تو بسرا صاحب دل بڑا کریں, مذمت کریں ان لوگوں کی جنہوں نے شرمیلا صاحبہ کے سامنے نازیبا الفاظ جامی صاحب گالی گلوچ نہیں ہونا چاہیے, مذمت کریں. مذمت کر رہا ہوں, میں تو کہہ رہا ہوں. لیکن مجھے نا, میں پھر کہہ رہا ہوں, آج جو ہمیں بھاشن اور لیکچر دے رہے ہیں نا, وہ آپ مجھے نہیں, میں پھر کہہ رہا ہوں, مجھے ابھی تک یاد ہے کہ شہید بی بی کی کس طرح میں ایسی باتیں کروں گا. میں کہہ رہا ہوں جی دونوں سیاسی جماعتوں اور آپ سنیں, بالکل اختلاف کریں. نہیں, یہ وہ لوگ ہیں, میں پھر بار بار کہہ رہا ہوں, یہ اس وقت صرف جو جتنا بڑا مجرم, جو جتنا بڑا ملزم, اتنے بڑے عہدے پہ آج پاکستان میں بیٹھا ہوا ہے, اور عوام جن کو جیلوں میں دیکھنا چاہتی ہے, آپ لوگ وہ قبضہ کر کے بیٹھ گئے. تو چاہیے جامی صاحب کیا کریں؟ ہم وہ لوگ جو 1-1 لاکھ ووٹ سے جیتے ہوئے ہیں, یہ 50-50 ہزار ووٹوں سے ہارے ہوئے ہیں, جا کے ڈاکوؤں کی طرح, چوروں کی طرح قبضہ کر کے بیٹھ گئے ہیں, اور یہ کہتے ہیں ہم بات بھی نہ کریں. ہاں, گالی گلوچ تو نہیں ہونی چاہیے, لیکن جامی صاحب اینڈ پہ پھر میں وہی بات کروں گا. آپ بات کر رہے تھے نا اسٹیبلشمنٹس, ہماری اپنی فوج ہے. خان صاحب کہتے ہیں فوج بھی میری, ملک بھی میرا. ہم بالکل بات کرنے کے لیے تیار ہیں. کن کے ساتھ؟ تمام لوگوں کے ساتھ. صرف بات ایک کیوں نہیں ہے, نہ ڈیل نہ ڈھیل. معافی, بھائی معافی تو ہونی نہیں چاہیے. میں وکیل ہوں, کس بات کی معافی؟ جن لوگوں نے 9 مئی کی ہے, آپ ان کو سزا دیں گے. آپ کیوں مجھے معافی کا مطالبہ کر رہے ہیں؟ نہ ہم آپ سے ہاں, آپ کو معافی مانگنی چاہیے عمران خان سے اور تحریک انصاف کے, اور ان ماؤں بہنوں بیٹیوں سے جن کے گھروں کو آپ نے توڑا, جن کی عزتوں کو پامال کیا. 9 مئی کو بہانہ بنا کر آپ نے پورے پاکستان کے اندر, سنیں, پورے پاکستان کے اندر آپ نے فریال تالپور کو ہسپتال سے گھسیٹ کے لے گئے تھے جیل, جب تو انہوں نے مذمت غلط ہوا, اس کی غلط. اچھا بات سنیں نا, مریم نواز کو جب اٹھا کے لے گئے تھے جیل, تو جب تو آپ کو برا نہیں لگا. اچھا پھر میں کہہ رہا ہوں, اس وقت کرتے نا, جب آپ حکومت میں بیٹھے تھے تو مذمت کرتے, روکتے, کہتے اپنے لیڈر کو کہ یہ کیا حرکت ہے تمہاری. ہم تو 76 سال میں, سب مائیں بہنیں بیٹیاں قابل احترام ہیں, ہمیں سے سپورٹ اگر آپ کمپیریزن کر رہی ہیں نا مریم نواز کا جن کے اوپر اربوں کے فراڈ تھے, قطری لیٹر تھا, کیلبری فونٹ تھا, یاد ہے نا آپ کو؟ چادر چار دیواری کی عزت, چادر چار دیواری کی عزت. شرمیلا آپ کو یاد ہے وہ قطری لیٹر, کیلبری فونٹ, آپ لوگوں نے کیسز بنائے تھے ان کے خلاف. اور دوسری بات میں آج یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا جو کچھ سنیں اپنی جگہ, جو کچھ, لیکن تو پھر آپ کے لوگوں پہ بھی مقدمے بنے. شرمیلا سن تو لیں, آپ لوگوں کو فرق نہیں پڑتا. میں کہہ رہا ہوں آپ لوگوں کو صرف, نہیں باسرا صاحب, آپ اپنی کسی بھی چیز کی مذمت نہیں کریں گے, جو کہ سب غلط ہے, آپ جانتے ہیں. میں تو کہہ رہا ہوں, میری بات کو آپ سنی نہیں پوچھا. اصل میں طاہر صاحب سے میں نے بات کرنی ہے, بالکل کرنا چاہیے, یہ آپ کی مانگ بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک بات ہے. کہیں نہ کہیں سے کوئی بات نکال کے آپ اپنی بات کو صحیح ثابت کریں. ایسے ہی ہمارا یہ ہماری سیاسی تاریخ کی سب سے بڑی بدقسمتی یہی ہے کہ جو آپ اس سے بڑھ چڑھ کے اس سے بھی بری حرکت کریں. جامی صاحب, یہی بدقسمتی ہے, یہی انفارچونیٹ ایونٹ ہے ہماری پولیٹیکل ہسٹری کا, کہ جب ہم گورنمنٹ ان پاور ہوتے ہیں تو ہر شے کو جسٹیفائی کرتے ہیں. جیسے جامی صاحب تو ہمیں آئین یاد آ جاتا ہے, جمہوریت بھی, انسانی اقدار بھی, انسانی حقوق بھی. اور جامی صاحب 76 سال میں 3.5 سال تحریک انصاف کا حصہ ہے, باقی یہی پارٹیاں ہیں, پہلا تیری باری پھر میری باری. اچھا مجھے اب طاہر خلیل سندھو صاحب سے بات کر لینے دیں. طاہر خلیل سندھو صاحب وہ تو کہہ رہے ہیں معافی آپ عمران خان سے مانگے ہیں, جن کو نکاحوں پہ سزا دے رہے ہیں آپ. میں سب سے پہلے میں محترمہ شرمیلا فاروقی صاحب کی بات کی تائید کروں گا کہ اگر ماضی میں کچھ روایات غلط پڑی ہیں تو ان کو اب فارگیٹ کرنا چاہیے.
اور ان کو بالکل کر کے اس سے آگے بڑھنا چاہیے. لیکن ابھی جو بار بار بسرا صاحب فرما رہے ہیں کہ معافی عمران خان نے تو خود کہا کہ اگر مجھے گرفتار کرو گے تو ایسا ری ایکشن آئے گا. کیوں جی کہا یا نہیں کہا؟ جب کہا تو اس کا مطلب اس ری ایکشن کو تسلیم کر رہے ہیں. بتاتا ہوں میں. جی سندھو صاحب. ہاں تو اس کو معافی تو عمران خان کو معافی مانگنی چاہیے. یہ اصل میں ڈھونڈ رہے ہیں چکوال سے بندیال تک کا سفر, وہ اب ان کو نہیں ملے گا. کہاں سے؟ بسرا صاحب نے بالکل درست کہا. کہاں سے پہ بات کر رہا ہوں. یہ کون سے سفر کی بات؟ بندیال. چکوال سے بندیال. میں کہہ رہا ہوں. اچھا یہ کوئی بس سروس چلتی ہے ان دونوں کے بیچ میں؟ بندیال سروس میں سمجھا. جی بالکل یہ وہی سروس ہے. ہاں جی نہیں واقعی میں مذاق کے علاوہ کہہ رہا ہوں عوام کے آسانی کے لیے, ان علاقوں میں بندیال بس سروس بھی چلا کرتی ہے. بالکل آپ اس کی بات کر رہے ہیں. بالکل چلتی ہے اور اس میں سب سے بڑی لیکن پھر آپ نے یہ بس سروس تو کئی شہروں میں آپ چکوال کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ سندھو صاحب ضیاء الحق کی مجھے بات پوچھ لیں. میں کہہ رہا ہوں یہ بندیال بس سروس کو آپ چکوال کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ اور میری بات کا جواب تو دے دینا سندھو صاحب. اس لیے کہ شروع وہاں سے ہوتے تھے نا. تاج یاد صدر بننا چاہتے تھے, تاج یاد وزیر اعظم بننا چاہتے تھے. سندھو صاحب یعنی اچھا فیض یاب ہونا چاہتے تھے. سندھو صاحب ضیاء الحق کی روحانی اولاد, ضیاء الحق کی روحانی اولاد بھی اب یہ بات کرے, بسرا صاحب اور ضیاء الحق کی روحانی اولاد بھی یہ گل کرے, چنگی نہیں لگتی. ضیاء الحق دی روحانی اولاد گل نہ کرے. جنرل فیض نے جنہوں پالیا پوسیا وہ دی بھی گل کر لو, تو جنرل جیلانی دی بھی گل کر لو. پھر بسرا صاحب بات سنیں, بنائیں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنا دیں. بات سنیں آپ کو آپ کا ایک ہی پرابلم ہے بسرا صاحب کے شور مچانا ہے, چونکہ آپ کا لیڈر پسند کرتے ہیں کہ جاؤ بےزتی کرو, جتھے بنو, حملے کرو. اور اس طریقے سے دیکھیں بات سنیں بسرا صاحب, کل اگر آپ نے کوئی پروگرام دیکھا ہو, جن شہیدوں کے مجسمے آپ نے توڑے ہیں ان کی ماں اور بہنوں کے کل آپ نے رونا دیکھا ہے اسلام آباد میں؟ وہ کس طرح سے رو رہی تھی. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کچھ نہیں کیا, اور سب کچھ تو سامنے ہے. اور آرٹیکل 164 ہے, آپ بھی جانتے ہیں میں بھی جانتا, قانون شہادت ایڈمیسیبل ایویڈنس ہے. یہ جو ہے ویڈیوز ہے یہ ایڈمیسیبل ایویڈنس ہے, کورٹ میں پیش ہوگی. اور آپ کو ڈیفینیٹ آپ گر گئے ہیں کنویں میں, اور آپ ابھی وہاں سے روپ جھاڑ رہے ہیں کہ مجھے وہاں سے نکال لے ورنہ میں نے کسی طرح منہ کر جانا ہے. آپ کو رستہ کوئی نہیں مل رہا کوئی بھی. اور یہ معافی تو سب آپ مانگیں گے, معافی دیکھ لینا, 1 مہینہ اور کریں گے آپ بالکل معافی مانگے گا, آپ کا لیڈر معافی مانگے گا. یہ آپ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب معافی مانگیں گے؟ یہ بسرا صاحب کا مجھ سے شرط لگائیں, یہ سیاست چھوڑیں گے یا میں چھوڑوں گا؟ لو جی یہ بات, یہ تو بڑا اہم سٹیٹمنٹ ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ معافی مانگیں گے. آج 10 مئی ہے, اگلے 10 مارچ تک اپنا 10 جون تک بات کر لیں, ان سے پوچھیں اگر یہ مہینے میں معافی نہ مانگے پھر مجھے بتائیے. لو جی آپ یہ چیلنج قبول کرتے ہیں؟ نہیں یہ چیلنج قبول کرتے ہیں. قبول کر رہا ہوں. کیا کہہ رہے ہیں اگلے مہینے کے 10 تاریخ تک اگر آپ معافی نہ مانگیں تو یا میں سیاست چھوڑ دوں یا آپ چھوڑ دوں. میاں نواز شریف کی جماعت نے جڑا معافیاں بھی مانگتا ہے, ڈیلا بھی کرتا ہے عمران خان ہے. بات کو سمجھیں, جس نے آپ لوگوں کو گھروں سے نکل نہیں سکتے. بات تو سن لیں, بات مکمل کرنے دینا یار. اب بات سنیں سندھو صاحب آپ نے بات کی جواب لے لیں. سب سے زیادہ بکتے لیب سیم, ایک منٹ, سب سے زیادہ بکتے لیب سیم اکرم نے, سب سے زیادہ رنز بنائے انضمام الحق نے, اور وہ اکیلے لے کے بھاگ رہا ہے اپنا جو ہے ورلڈ کپ. آپ نے بات کر لی, مجھے جواب لے لیں. آپ نے چیلنج دیا نا. نہیں کیپٹن کا رول اپنی جگہ. بھائی جان آپ نے چیلنج یہ دلیل اتنی اچھی نہیں ہے سندھو صاحب, معذرت کے ساتھ. آپ خان صاحب کو پسند کریں, آپ خان صاحب کو پسند کریں یا نہ کریں, البتہ جو ٹیم ہوتی ہے, جو پرفارمنس ہوتی ہے, جو ٹرافی لفٹ کرنا ہوتا ہے, اس میں کیپٹن کا کردار بڑا اہم ہے. یہ آپ کو یاد رہنا چاہیے کہ یہ وہ کپتان تھا جس نے انضمام کو 1 ڈاؤن بھیجا نیوزی لینڈ کے خلاف. یہ وہ کپتان تھا جس نے نئے پلیئرز کو موقع دیا. یہ وہ کپتان تھا جس نے ایسی فیلڈ اسٹریٹجی لگائی, ایسی حکمت عملی اپنائی کہ دنیا بھر کی ٹیمیں حیران ہو گئیں. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ پوری دنیا کی کرکٹنگ پنڈت کہہ رہے ہیں. اور یہ وہ کپتان ہے جس نے آپ کو رائیونڈ میں بند کر دیا. یہ وہ کپتان ہے جس نے آپ کو رائیونڈ میں بند کر دیا. جامی صاحب میں آپ کی بات کا جواب دیتا ہوں کہ اب وہی کپتان دلیری کرے نا. وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے گرفتار کریں گے تو ایسا ریاکشن آئے گا. آپ بھی کریں گے, وہ میں کپتان ہوں, میں معافی مانگتا ہوں, ذمہ داری لے سکتا ہوں. آج معافی مانگی ہے. بالکل ٹھیک, سن لو. بالکل ٹھیک. اچھا جی انہوں نے آپ کو چیلنج کیا, میں واضح کروں, انہوں نے چیلنج کیا آپ کو اور انہوں نے آپ سے شرط لگائی ہے. کیا آپ ان کا چیلنج قبول کرتے ہیں؟ نہ آج معافی مانگیں گے نہ کل معافی مانگیں گے, چونکہ ہم لوگ نواز شریف کی طرح وہ سیاست نہیں کرتے کہ جب سخت وقت آیا تو پاؤں میں, جب نرم وقت آیا تو گلے میں. ہم وہ سیاست نہیں کرتے کہ جب پکڑے جائیں تو کہیں جی ہماری کلچ پلیٹیں بیٹھ گئی ہیں, ہمارے پلیٹلیٹس بیٹھ گئے ہیں اور راتوں رات نکل جائیں. ہم وہ سیاست نہیں کرتے. آپ کے بھی رہنما کئی ایسے ہیں جن کو کئی بھی مسائل ہیں. ہم تو عمران خان کی بات کرتے ہیں میرے بھائی. آپ نے, میں تو کمپیریزن کر رہے ہیں عمران خان سے. عمران خان, میں پھر کہہ رہا ہوں,
آپ کی طرح یہ نہیں کرے گا کہ خانہ کعبہ میں بیٹھ کے کہے گا 5 سال کی ڈیل ہوئی تھی، بعد میں کہا نہیں وہ 10 سال کی ڈیل ہو گئی تھی۔ میرے بھائی آپ لوگ اس وقت irrelevant ہو چکے ہیں پاکستان میں، کوئی سیاست نہیں آپ لوگوں کی، آپ کی ایک ہی سیاست ہے کہ بوٹ چاٹ رہے ہیں اور بوٹ چاٹنے والوں کو چاٹتے رہے آپ لوگ، آپ کی اور کوئی سیاست نہیں ہے۔ قومی ٹی وی ہے۔ فیصل واڈا آپ کا نمائندہ تھا، وہ ووٹ لے کے آیا تھا فیصل واڈا۔ فیصل واڈا نے ووٹ تو صحیح پائے نے سارے نے، ووٹ رکھا تھا۔ یہ پوچھیں شرمیلا کو فیصل واڈا کو ووٹ کس نے دیے؟ ویسے جب وہ بوٹ لے کے آئے تھے تب وہ آپ کے ہم نوا تھے، اس کا پی ٹی آئی میں تھا۔ یہ بات ٹھیک ہے، یہ بات ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ جب اپنے انجام میں تو پہنچ گئے نا، جب وہ بوٹ لے کے آئے تب وہ پارٹی سے بھی تو ہم نے نکالا، پھر ان کو پارٹی میں سے ہم نے نکالا، پارٹی سے آپ نے نکالا؟ ہاں نکالا تھا۔ نہیں ایسا نہیں ہے۔ شرمیلا فاروقی صاحب اب آپ ہی بتائیں نا، ایسے میں کیا کروں، سر نہ پکڑوں تو اور کیا کروں میں؟ پوچھیں فیصل واڈا کو ووٹ کس نے دیے ہیں؟ وہ سینیٹر پیپلز پارٹی کا ہے؟ یار کوئی تو عزت رکھ لے، شرمیلا یہ فیصل واڈا کو ووٹ کس نے دیے ہیں؟ میں وہی عرض کر، مجھے آپ پلیز بسرا صاحب مجھ سے تو مخاطب بھی نہ ہو، میں اس قسم کی گفتگو نہیں کر سکتی۔ نہیں میں تو پوچھ رہا ہوں، فیصل واڈا آپ کا امیدوار ہے؟ بھائی آپ میں I cannot do it، میں اس گفتگو میں نہیں، میں یہاں پر ایک سیاسی گفتگو کرنے آئی ہوں، میں یہ اس قسم کی میں دہرا بھی نہیں سکتی۔ I cannot participate in this kind of conversation۔ میں اسی لیے آپ سے عرض کر رہا تھا نا کہ ہم آپ روایتیں ڈال رہے ہیں نا، میں ایک چیز جامی صاحب میں ایک بات بتاؤں آپ کو، یہ جو لوگ روایتیں ڈال رہے ہیں نا، کل کو جب ان کے بچے، یہ یاد رکھیں کہ یہ ان کے بچے بھی سن رہے ہیں، میرے بچے بھی سن رہے ہیں، کل کو جب ان کے بچے کھڑے ہو کے ان سے اس لب و لہجے میں بات کریں گے نا، یہ شکایت کرنے کے قابل نہیں ہوں گے۔ یہ بہت اہم بات ہے، بہت اہم بات ہے اور سنجیدہ بات ہے۔ فیصل واڈا دی گل تے دس دیو دیکھیں نا بسر صاحب، یہ دیکھیں محترمہ نے کس قدر اہم بات کی جانب توجہ مبذول کروائی، اور آپ کی سوئی ابھی فیصل واڈا پہ اڑی ہوئی، آپ کو فیصل واڈا پہ فیصل واڈا، آپ کی سوئی فیصل واڈا، محسن نقوی اور کاکڑ، یہ کن کے امیدوار ہیں، کن نے ووٹ دیے ہیں؟ کاکڑ صاحب آپ کے دور میں کیا ہوتے تھے آپ وہ نہیں بتاتے، واڈا صاحب آپ کے دور میں کیا ہوتے تھے آپ وہ نہیں بتاتے، لیکن اب چونکہ دور ان کا بدلا ہے اب آپ کو باتیں آ رہی ہیں۔ ایک بریک چھوٹی سی۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کا آخری حصہ ہے۔ شرمیلا فاروقی صاحبہ کی بات ادھوری رہ گئی تھی، بڑی اہم مدعے کی جانب توجہ وہ دلا رہی تھیں کہ کل کو نوجوان نسل اپنے والدین کے ساتھ کس طرح کی اخلاقیات کا مظاہرہ کرے گی، لیکن آپ کی ساری شکایت پی ٹی آئی سے کیوں اس سلسلے میں شرمیلا صاحبہ، باقیوں کو کیسے آپ بری ذمہ قرار دے سکتی ہیں؟ نہیں جامی صاحب، میں کسی کو بھی اس سے بری الذمہ نہیں کرا رہی، بالخصوص تو یہ سنی اتحاد والوں کے لیے جنہوں نے یہ ایسی روایتیں ڈالتے چلے جا رہے ہیں جو سب کو آگے جا کے بہت بھاری پڑ جائیں گی۔ لیکن میں ان تمام لوگوں کو یہی پیغام دوں گی جو اس قسم کی لب و لہجہ اور گفتگو استعمال کرتے ہیں، نہ صرف ایوان کے اندر بلکہ ایوان سے باہر، ٹیلی ویژن چینلز پہ، مختلف شعبوں کے اندر، کہ اچھی روایتیں ڈالیں، اس پہ فخر نہ محسوس کریں کہ جی آپ نے یہ کیا تھا تو ہم نے بھی یہ کر لیا۔ ویسے یہ بات ٹھیک ہے۔ شرمیلا، 2 منٹ آخری میں لاسٹ پہ کمنٹ میں شرمیلا کی اگر یہ بات لاسٹ منٹ میں دونوں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں ایک بات بتاؤں کہ خاتون رکن ہماری ہو یا آپ کی ہو، سیاسی ورکر، پولیٹیکل ورکر آپ کا ہو یا ہمارا ہو، ہمارے لیے سب قابل احترام ہے، ان کا قصور نہیں ہے۔ جو اصل تربیت ہوتی ہے نا، اٹ اسٹیمز فرام دا لیڈرشپ، جو آپ کی لیڈرشپ کرتی ہے نا، آپ کا کارکن اسی کو فالو کرتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ انفارچونیٹ المیہ ہے، بہت بہت شکریہ شرمیلا۔ اگر نوجوان آج 90-100% عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے، اگر ہمارا بیانیہ غلط ہو تو پھر تو 100% نوجوان پاکستان کے عمران خان کے ساتھ کیوں کھڑے ہیں؟ کوائٹ انفارچونیٹ، ہم جہاں پہنچے ہیں راہ نہیں مل رہی بلکہ تصادم اور ایک ڈیڈ لاک کسی کیفیت ہی پرویل کر رہی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔